الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبيه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ہمارا یہ پروگرام اخلاقیات میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں، آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ آج کے ہم اس نشست میں آپ سے گفتگو کریں گے جس موضوع سے متعلق، اخلاق سے تعلق رکھنے والی بات ہے اور ہماری زندگی کی بڑی ضرورت بھی ہے یہ تمام کی تمام چیزیں، اور اس موضوع سے متعلق ہر انسان کو معلومات حاصل کرنی چاہیے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو بنانی چاہیے۔ لہذا اب سوال یہ ہے کہ کون سا موضوع ہے، کون سا ٹاپک ہے جس کے اوپر ابھی ہم گفتگو کریں گے۔ ہمارا موضوع ہے وعدہ پورا کرنا، عہد کو مکمل کرنا، ان تمام چیزوں کے بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین کرام، شریعت اسلامیہ نے جہاں اپنے ماننے والوں کو جہاں بہت سارے اخلاقی پہلو اپنانے کی تعلیمات دیے ہیں، ان میں سے وعدہ پورا کرنا، عہد پورا کرنا، اس کی بھی تعلیمات بڑی شد و مد کے ساتھ اسلام نے دیا ہے اور اپنے ماننے والے کو ان صفات کو اپنانے کا حکم دیا۔ ناظرین کرام، یہ وعدہ پورا کرنا یہ ایسا خوبی ہے اور ایسی صفت ہے جس صفت سے اللہ تبارک و تعالی خود متصف ہے، اللہ اکبر۔ اور اسلام دین ایک وسیع تصور پیش کرتا ہے وعدے کے تعلق سے، وعدہ پورا کرنے کے تعلق سے، عہد اور پاسداری کو مکمل کرنے کے تعلق سے ایک بہت وسیع تصور پیش کرتا ہے۔ جیسے وسیع تصور کیا ہے کہ مذہب، دھرم اور معاملات، اسلام ان تمام معاملات کے اوپر، ان تمام چیزوں کو مشتمل کرتا ہے۔ لہذا ہر آدمی کے اوپر واجب ہے یہ، خاص کر کے اہل اسلام کو اس بات کی تعلیم دیتے ہوئے کہا گیا کہ انسان عقلاً، نقلاً، شرعاً، قانوناً اور اخلاقاً واجبی طور پر انسان وعدے کو پورا کرے۔ اخلاق کے اندر یہ وعدہ پورا کرنا، یہ انسان کے اعلیٰ اخلاق کی دلیل۔ آپ کے سامنے میں بیان کیا کہ یہ ایسا صفت ہے، یہ ایسی خوبی ہے جس سے اللہ تبارک و تعالی متصف ہے۔ آئیے قرآن مجید سے ہم دلیل پیش کرتے ہیں آپ کے سامنے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آل عمران آیت نمبر 9 کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تبارک و تعالی اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ مزید آگے بڑھیں آپ، اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الروم آیت نمبر 6 کے اندر بیان فرمایا، وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، اللہ اپنے وعدے کو پورا کرتا ہے۔ اور مزید آگے جب ہم بڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام کی یہ صفت بیان فرمائی کہ انبیاء کرام وعدہ پورا کرنے والے، وعدہ کو مکمل کرنے والے، وعدہ کو نبھانے والے، وعدہ کی کبھی بھی خلاف ورزی نہیں کرنے والے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النجم آیت نمبر 37 کے اندر بیان فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے، وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى، کہ ابراہیم علیہ السلام وعدہ کو پورا کرنے والے تھے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کی خاص صفت بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے کہا، مومن تو وہ ہے جو اپنے وعدہ کو پورا کرتے ہیں، وعدہ کو مکمل کرتے ہیں، وعدے کے اندر خلاف ورزی نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی صفت بیان فرمائی۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ پورا کرنے کا حکم دیا، عہد کو پورا کرنے کا حکم دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ لہذا سورہ مائدہ کی جو ابتدائی آیت، پہلی آیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی آیت میں ہی، سورہ مائدہ مدنی سورت ہے اور پہلی آیت میں ہی آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، ایمان والو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس بات کا حکم دے رہا ہے کہ تم وعدہ کو پورا کرو، وعدہ کو مکمل کرو۔ وعدہ پورا کرنا اسلام کے اندر کتنی اہم ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ پہلی
آیت کے اندر سورۃ المائدہ مدنی سورت ہے، پہلی آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حکم دے رہا، پہلی آیت میں ہی اللہ رب العالمین اس چیز کا حکم دے رہا۔ اس چیز کی اہمیت کا اندازہ کریں، آپ کے سامنے ابھی کتنی آیتیں پیش کی گئی، کئی نصوص پیش کیے گئے آپ کے سامنے، ان تمام چیزوں سے یہ بات مسلم حقیقت ہمارے سامنے آ جاتی ہے کہ وعدہ پورا کرنا ایک مومن کی پہچان ہے، ایک مومن کی صفت ہے، اور وعدہ کی خلاف ورزی کرنا منافق کی پہچان ہے، منافق کی نشانی ہے، جس کے بارے میں ابھی آپ کے سامنے وعدے کروں گا میں۔ اب جب ہم سیرت کا جائزہ لیتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسے واقعات بھرے پڑے ہیں، آپ نے وعدہ کیا، آپ نے وعدہ نبھایا، آپ نے وعدہ کیا، وعدہ پورا کیا، کہیں پر بھی آپ نے چاہے دوست ہو یا کہ دشمن ہو، کبھی بھی آپ نے کسی سے وعدہ خلافی آپ نے نہیں کیا، کسی کے ساتھ آپ نے کہیں پر بھی وعدہ خلافی آپ نے نہیں کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ دیکھیے، دشمن آپ کے اخلاق کی اور وعدہ پورا کرنے کی کیسی گواہی دے رہے ہیں۔ بخاری کی روایت ہے، ہرقل کے دربار میں جب ابو سفیان پہنچے ہوئے تھے تو ابو سفیان سے ہرقل نے جہاں بہت سارے سوالات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کیے، اس میں سے ایک سوال، بڑا اہم سوال یہ بھی اس نے کیا، کیا وہ شخص وعدہ پورا کرتا ہے؟ تو ابو سفیان نے اس بات کو کہا، ابو سفیان ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابو سفیان یہ بات کہنے پر مجبور ہو گئے کہ ہاں وہ جو نبی ہے وہ وعدہ پورا کرتا ہے، وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ہے، وعدہ پورا کرتا ہے، وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ہے۔ تو ہرقل نے کہا کہ یہ نبی سچے ہونے کی علامت ہے ان کی، اور ان کی دعوت کے سچ ہونے کی علامت اور پہچان ہے یہ۔ ناظرین کرام دیکھیے کہ ایک دشمن کہاں پر گواہی دے رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے کے تعلق سے کہ آپ وعدہ پورا کرنے والے ہیں۔ اور مزید آگے بڑھیں، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ آپ عہد و پیمان کو کس طرح سے پورا کرتے تھے، بخاری کی روایت ہے، سن 6 ہجری کے اندر بڑا مشہور واقعہ ہے، آپ اس واقعے کو جانتے ہیں ناظرین کرام، پھر بھی میں یاد دہانی کے طور پر آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں یہ بات، کہ صلح حدیبیہ سن 6 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے ارادے سے اپنے 1400 صحابہ کو لے کر کے نکلے۔ مشرکین مکہ نے کیا کیا، مشرکین مکہ نے آپ کو روک دیا، کہا مکے میں آپ داخل نہیں ہو سکتے، آپ کے صحابہ کے ساتھ وہاں پر روک دیا گیا، مکے سے باہر آپ کو روک دیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کشمکش کے عالم میں تھے کہ کافروں کی طرف سے کچھ نمائندہ آئے اور نمائندوں کے ذریعے سے بات سمجھوتے کی، مصالحت کی ہونے لگی، اس کے اندر بہت سارے قوانین بنے، اس میں سے ایک شق یہ بھی بیان ہوا کہ اگر کوئی آدمی مکے کا مدینہ چلا جائے تو مدینے والے کو اس آدمی کو واپس کرنا ہوگا، اور اگر کوئی مدینہ سے کوئی مسلمان مکہ آ جاتا ہے تو مکہ والا اس کو واپس نہیں کرے گا۔ اللہ اکبر، دیکھیں کیسا قانون بنایا گیا، کیسا وعدہ اور کیسا عہد کیا جا رہا تھا، کیسی چیز لکھوائی جا رہی تھی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وعدے کو بھی پورا کیا۔ ابھی یہ بات لکھی ہی جا رہی تھی، یہ تحریر لکھاوٹ ہی ہو رہی تھی، کسی درمیان ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، جن کا نام ابو جندل رضی اللہ عنہ، زنجیروں میں جکڑے ہوئے اور تکلیف اور پریشانی کے عالم میں کراہتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے، کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کے حوالہ ہونا چاہتے ہیں، آپ مجھے دشمن کے حوالے نہ کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ ان کو اپنے ساتھ لے لیں، کیونکہ ابھی بات لکھی جا رہی تھی، لیکن سہل نے کہا کہ بات لکھی جا چکی ہے، آپ کو عمل کرنا پڑے گا اور ابو جندل کو ہمارے حوالے کرنا ہوگا۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دل پر پتھر رکھ کر اپنے اس صحابی کو دشمن کے حوالے کر دیے۔ آپ نے وعدے کا لحاظ کیا، آپ نے وعدہ کو پورا کیا، آپ نے عہد کو پورا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ابو جندل گر گراتے رہے، منت و سماجت کرتے رہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دشمنوں کے حوالے نہ کریں، بہت تکلیف دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، کہا یا ابا جندل اصبر واحتسب، یا ابا جندل اصبر واحتسب،
کہ اے ابو جندل صبر کرو اور اللہ سے امید رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجر و ثواب کی. اللہ تعالیٰ تمہارے جیسے اور کمزور لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ راہیں ہموار کرے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ راہ پورا کرے گا, راہ کھولے گا اللہ رب العالمین. لہذا میں نے کافر قوم سے عہد و پیمان کر لیا ہے, اب میں اس عہد و پیمان کو توڑ نہیں سکتا تمہارے لیے. اللہ اکبر. دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے وعدہ کو پورا کر رہے ہیں آپ. اور مزید آگے بڑھیں آپ, حضرت حذیفہ بن یمان کو کون نہیں جانتا؟ یہ وہ صحابی ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص الخواص میں سے تھے. یہ حضرت حذیفہ بن یمان جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صاحب السر کہا جاتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی راز کی ساری باتیں ان کو بتلا رکھی تھی, بہت ساری پیشن گوئیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کر رکھی تھی. اتنے خاص صحابی. یہ بیان کرتے ہیں کہ میں اور میرے والد صاحب میرے باپ کے ساتھ میں آ رہا تھا مکے سے مدینے کی طرف, مشرکین مکہ نے مجھے گرفتار کر لیا. مشرکین مکہ نے مجھے گرفتار کر لیا اور مشرکوں نے مجھے گرفتار کرنے کے بعد مجھ سے سوال کیا, کیا تمہارا ارادہ تمہارے ساتھی محمد کی طرف ہے؟ میں نے کہا کہ نہیں. تو اس نے مجھے اللہ کے نام کے وعدے لیے کہ تم اس بات کا وعدہ کرو کہ تم یہاں سے جانے کے بعد تم تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارے خلاف جنگ میں شریک نہیں ہوگے, جنگ میں تم نہیں لڑو گے. حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں کہ میں نے یہ سارا ماجرا جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا, ساری بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میں نے بیان کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر وعدہ پورا کرنے والے, اللہ اکبر اللہ اکبر. آج ضرورت ہے امت کو نبی کے اس صفات کو اپنانے کی, ان اعلیٰ اخلاق و کردار کو اپنانے کی. ناظرین کرام, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ سے کہا کہ جب تمہارا یہ وعدہ ہو چکا ہے تو اس وعدے کو مت توڑو, تم چلے جاؤ, تم واپس ہو جاؤ, جنگ کے اندر تم شریک مت ہو. آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ جنگ کے موقع پر ایک ایک سپاہی کی کیا اہمیت ہوتی ہے, ایک ایک آدمی کی کیا اہمیت ہوتی ہے. پہلے سے تعداد مسلمانوں کی کم ہے, اس کے باوجود ایک آدمی اور کم ہو رہا ہے, کتنی پریشانی کی بات ہے. باوجود اس کے آپ نے وعدے کو پورا کیا, لیکن وعدے کو آپ نے نہیں توڑا. اللہ اکبر. یہ ہمارے نبی کے اخلاق تھے, یہ ہمارے نبی وعدہ کو پورا کرنے والے تھے. مسلم کی روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت یزید بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی اپنا لشکر روانہ کرتے, جب کبھی کسی غزوات پر اپنے کسی مہم پر اپنے کمانڈر کو بھیجتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تقوی کی نصیحت کرتے اور لوگوں کو نیکی اور بھلائی کی نصیحت کرتے, اور ان نصیحت کے کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمانڈر کو خاص کر کے یہ بات کہا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کیا خاص بات؟ کہ لوگو اللہ کے نام سے تم لڑو, اللہ کا نام لے کر کے تم جہاد کرو, تم لڑو. اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ نصیحت کرتے کہ لوگوں وعدہ خلافی نہیں کرنا, وعدہ خلافی نہیں کرنا, وعدے کی پاسداری کرنا, وعدہ پورا کرنا, خیانت نہیں کرنا, عورت اور بچوں کو قتل نہیں کرنا, لاش کا مسئلہ نہیں کرنا. اللہ اکبر. قربان جائے جو نبی ایسی تعلیمات اپنے کمانڈر کو دے, وہ نبی کیسے دنیا کو دہشت گردی کی اور دنیا کو معنی ظلم اور زیادتی کرنے کی تعلیم کیسے اپنے ماننے والے کو دے سکتے ہیں؟ کتنے پیارے تعلیم ہیں, ذرا بتلائیں کسی مذہب کے اندر ایسی تعلیمات ہمیں نظر آتی ہیں؟ ناظرین کرام, یہ ہمارے نبی کے اعلیٰ اخلاق تھے, یہ ہمارے نبی کے وعدے تھے, یہ ہمارے نبی کے عہد و پیمان کو پورا کرنے کا ایک انداز تھا. لہذا آپ کو اور میں آگے مزید باتیں وعدے کے متعلق بتلاؤں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی, چاہے آپ کا اپنا ہو یا آپ کا دشمن ہو, کبھی بھی کسی سے آپ نے وعدہ کیا, کبھی آپ نے وعدہ کی خلاف ورزی نہیں کی. آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کر جانے کے بعد مدینہ, صلح حدیبیہ کے بعد مکہ سے مکے والوں کا سفیر ابو رافع, جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے, ابو رافع جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سفیر بن کر کے, نمائندہ بن کر کے, ایلچی اور قاصد بن کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے تھے, ابو رافع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے بعد آپ سے اتنا متاثر ہو گئے, آپ کی محبت ان کے دلوں میں اتنی بیٹھ گئی, ابو رافع نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں مکہ واپس نہیں جاؤں گا, میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں اور میں یہیں رہوں گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں مکہ نہیں جاؤں گا.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو رافع کو سمجھایا، کہا اے ابو رافع، تم ابھی اپنی قوم کی طرف سے ایک سفیر کی حیثیت سے آئے ہو، ایک نمائندہ کی حیثیت سے آئے ہو، ابھی تمہارا رکنا یہ مناسب نہیں ہے، تم چلے جاؤ مکہ، اور جانے کے بعد جب تمہارے دل کے اندر یہی خیال اور یہی چیز رہا تو تم پھر اس کے بعد جب تم آؤ گے تو اس وقت کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ابھی میں تم کو نہیں روک سکتا ہوں اور تم ابھی یہاں نہیں رک سکتے ہو، کیوں؟ اس لیے کہ اگر میں نے تمہیں روک لیا، تو یاد رکھو یہ تمہارا روکنا میرے اوپر بہت بڑا الزام آ جائے گا کہ ایک سفیر کو روک لیا گیا، ایک سفیر کو اپنے پاس روک لیا، سفیر کے روکنے کا الزام میرے سر آ جائے گا، لہذا ابو رافع تم چلے جاؤ۔ ابو رافع کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیج دیا، واپس کر دیا، کیوں؟ اس لیے کہ وعدہ ہوا تھا اور اس وعدے کے تحت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روکا نہیں۔ یہ ہمارے نبی تھے، یہ ہمارے نبی کے اخلاق تھے، یہ ہمارے نبی کے وعدہ پورا کرنے کا طریقہ اور انداز تھا زندگی کے اندر۔ آج آپ کے سامنے یہ بات بھی بیان کر دوں میں کہ وعدہ کی اگر خلاف ورزی کوئی آدمی کرتا ہے، عہد کی اگر کوئی آدمی خلاف ورزی کرتا ہے، تو اس کے کیا نقصانات ہوتے ہیں اور اس کی کیا سزائیں ہیں انسان کے لیے۔ ہم جب نبی کے صحابہ کی زندگیوں کو پڑھتے ہیں تو نبی کے صحابہ بھی وعدہ کو پورا کرنے والے، اللہ اکبر، بہت وعدہ کو پورا کرنے والے۔ ایک واقعہ صحابہ اکرام کی زندگیوں سے آپ دیکھیں کہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں مجھ سے ایک بات کا وعدہ کیا تھا۔ کیا وعدہ کیا تھا؟ کہ بحرین کا مال اگر آئے گا تو میں تمہیں اتنا دوں گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، آپ کی زندگی میں بحرین کا مال نہیں آیا۔ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا دور آیا۔ ناظرین کرام، ذرا غور کیجئے اس واقعے کے اوپر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا تھا اپنی زندگی کے اندر، صحابی رسول حضرت جابر سے یہ بات کہی تھی، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، تو آپ کی وفات کے بعد آپ کے صحابہ کیسے ان چیزوں کو اپنی زندگی میں نافذ کر رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ ضرورت ہے ہماری زندگی میں نافذ کرنے کی۔ لہذا حضرت جابر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، آپ کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر خلیفہ بنے، حضرت ابو بکر کی خلافت میں بحرین کا مال آیا۔ جب بحرین کا مال آیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا کہ اگر کوئی آدمی جس کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہیں قرض ملنا تھا یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ان کا قرض باقی تھا، تو وہ چاہیے کہ مجھ سے آ کر کے ملے اور اپنا قرض حاصل کر لے۔ اسی طرح سے کسی آدمی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کسی چیز کا وعدہ کیا تھا، وہ مجھے آ کر کے بتلائے، میں اس کو پورا کروں گا، مکمل کروں گا۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر نے مجھے درہم دیے، اور درہم دینے کے بعد انہوں نے کہا کہ تم اس کو گن لو، تو 500 درہم تھے، وہ 500 درہم تھے جو اللہ کے رسول نے جو وعدہ کیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا تھا کہ بحرین کے مال اگر آئے تو ہم تمہیں اتنا دیں گے۔ اس چیز کو، اس وعدے کو پورا کون کر رہے ہیں؟ صحابی جلیل، صحابی رسول ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پورا کر رہے ہیں۔ تو صحابہ کرام کی زندگیوں میں بھی ان وعدوں کو پورا کرنا، مکمل کرنا ہر جگہ زندگی کے اندر یہ مکمل طور پر تھا۔ لہذا ایک واقعہ آپ کے سامنے میں یہ بیان کروں گا جس کو یعنی البدایہ والنہایہ کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، کہ شاہ ہرقل جو تھا وہ بار بار ناکام ہو رہا تھا، بار بار ہار رہا تھا مسلمانوں کے ہاتھ۔ ایک مرتبہ اس نے اپنے خاص لوگوں کو بلا کر کے اس نے میٹنگ کی کہ ہمارے ہارنے کی وجہ کیا ہے، لوگوں کیا وہ انسان نہیں ہے جو جیت رہا؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں، یعنی صحابہ کے بارے میں، وہ بھی تو انسان ہے۔ کہا تو پھر ہم کیوں ہار رہے ہیں؟ کیا ہمارے پاس طاقت و قوت ان سے کم ہے کیا؟ کہا کہ نہیں، طاقت و قوت تو بہت زیادہ ہے ہمارے پاس، ہمارے پاس بہت زیادہ ہے، کہیں کئی گنا ان سے زیادہ ہے، پھر کیا وجہ ہے کہ ہم ہار رہے ہیں؟ تو اس میں سے ایک بزرگ شخص اٹھا، شاہ ہرقل کے دربار میں ایک بزرگ شخص اٹھا، اس نے کہا کہ میں تمہیں بتلاتا ہوں۔ کہا کہ لوگو، ہم جس قوم سے مقابلہ کر رہے ہیں وہ قوم راتوں کو تہجد پڑھنے والی ہے، دن کے اندر روزہ رکھنے والی ہے، اور اللہ کی زمین میں اچھائی کو پھیلانے اور برائی سے روکنے کا کام کرتی ہے، وعدے کو پورا کرتی ہے۔ اللہ اکبر، یہاں پر جو مجھے بات بتانا ہے وہ یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں اپنے ہرقل سے، اپنے بادشاہ سے، کہ یہ مسلمان قوم وعدہ کو پورا کرنے والی ہے، وعدہ اور
عہد کو پورا کرنے والی قوم ہے، لہذا یہ قوم وعدہ کو پورا کرتی ہے، اور تم ہو کہ شراب، زنا، عیاشی اور بدکاری کے اندر زندگی گزارتے ہو اور تم وعدے کو توڑتے ہو، اس لیے تم ناکام ہو رہے ہو۔ تو اس وقت ہرقل نے کہا کہ تم نے سچ کہا، تم نے درست کہا، تم نے میری آنکھ کو کھول دیا۔ تو دیکھیے، دشمنوں کے ذہنوں میں بھی یہ تمام کی تمام چیزیں تھیں کہ مسلمان ایک ہوتا ہے وعدہ کا پورا کرنے والا۔ محترم ناظرین کرام، بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات ہمیں کہنی پڑتی ہے کہ یہ کمی آج ہمارے اندر بھی ہے، آج آپ کے اندر بھی ہے، اور امت مسلمہ کے اندر تو کوٹ کوٹ کر کے یہ کمی بھری ہوئی ہے۔ خاص کر کے معاملات کے اندر تو مسلمان اتنے کمزور ہو چکے ہیں، لین دین کے معاملے میں، قرض کے معاملے میں اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ اگر کسی کا لیتے ہیں تو اس کو پورا کرنا ہی نہیں جانتے ہیں، کوئی وعدہ کرتے ہیں تو اس کو پورا کرنا نہیں جانتے ہیں، اور ان تمام چیزوں کو لوگوں نے ایک فیشن بنا رکھا ہے۔ لہذا وعدہ پورا کرنا، عہد پورا کرنا ایک مسلمان کا کام ہے، مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آیت المنافق ثلاث، اذا حدث کذب و اذا تمن خان و اذا وعد اخلف۔ منافق کی نشانی یہ ہے کہ جب وعدہ کرے تو وعدہ کی خلاف ورزی کرتا ہے، منافق کی نشانی ہے۔ مومن کی پہچان نہیں ہے، مومن کی نشانی نہیں ہے کہ ایک مومن وعدہ کرے اور وعدہ کی خلاف ورزی کرے۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ کبھی ممکن نہیں ہو سکتا ہے۔ مومن کیا ہوتا ہے؟ وعدے کا پورا کرنے والا ہوتا ہے، پکا ہوتا ہے اپنے وعدے کا، پکا ہوتا ہے اپنی زبان کا، چاہے کچھ ہو جائے اپنے وعدے سے کبھی ایک مومن مکرتا نہیں، کبھی پھرتا نہیں۔ ناظرین کرام، آپ نے اندازہ کیا مختلف نصوص اور مختلف سیرتی واقعات کے ذریعے سے کہ وعدہ پورا کرنا کتنا اہم کام ہے، اور وعدہ کی خلاف ورزی کرنا یہ عادت قبیحہ ہے، اور یہ ایک بری عادت ہے، یہ اخلاق رذیلہ ہے، ان چیزوں سے انسان کو بچنا چاہیے۔ لہذا ہمیں ان باتوں کو سمجھ کر کے اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی ضرورت ہے، ہماری زندگی میں ان تمام چیزوں کو لانے کی ضرورت ہے۔ ان معاملات میں ہمیں کوتاہی نہیں کرنا ہے، ان معاملات کو ہم اپنے طور پر اصلاحی پہلو سے لینے کی کوشش کریں، خود وعدہ پورا کریں، اپنے اول و اولاد کو ان تمام چیزوں کی تعلیم دیں، اور اپنے معاملات کے اندر، تجارت کے اندر، بزنس کے اندر، جس ناحیے سے ہماری زندگی ہے، ان تمام کے اندر ہم ان تمام چیزوں کو لے کر کے زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ یقیناً ناظرین کرام، ہماری کامیابی ہوگی، اور ہمارے اس اخلاق اور کردار سے لوگ متاثر ہوں گے۔ آج ہمارے تعلق سے غیروں کے درمیان تو چھوڑیے، اپنوں کے درمیان یہ بات پھیل چکی ہے کہ ایک مسلمان وعدہ نہیں پورا کرتا ہے، وعدہ توڑ دیتا ہے، وعدہ شکنی کرتا ہے، عہد شکنی کرتا ہے، عہد پورا نہیں کرتا ہے، اور یہ غلط فہمیوں کی وجہ سے آج ہم سے لوگ قریب ہونے کے بجائے ہم سے دور ہو رہے ہیں۔ جب لوگ ہم سے دور ہوں گے ہمارے اخلاق و کردار کی وجہ سے، تو بتائیں ہم دین کا کام کیسے کریں گے، دعوتی کام کیسے کریں گے، اللہ کا پیغام ان تک ہم کیسے پہنچائیں گے؟ اور کل قیامت کے دن ہماری مسئولیت ہوگی، کل قیامت کے دن ہماری مسئولیت ہوگی، کل قیامت کے دن اللہ کے پاس ہم کیا جواب دیں گے اس دین کے اندر ہماری یہ کوتاہی ہونے کی وجہ سے۔ لہذا ہمارا یہ صفت، ہمارا یہ عمل اسلام کی خیر اور اسلام کی بھلائی اور اسلام کے پھیلنے کا ذریعہ بن سکتا ہے، اور ہمارا اس عمل کو چھوڑنا، وعدہ خلافی کرنا اور عہد کو توڑنا، یہ تمام کی تمام چیزیں اگر اسلام کی بدنامی کا سبب بنتا ہے، تو یقیناً کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کے لیے بڑا دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ لہذا ناظرین کرام، ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم نے جو کچھ باتیں کہی ہیں، اللہ کہنے والے کو پہلے، سننے والے کو عمل کرنے کی اور اپنی اصلاح کرنے کی نیک توفیق عطا فرما، وعدہ خلاف ورزی سے اللہ ہماری حفاظت فرما۔ ناظرین کرام، ہمارا وقت مکمل ہوا اس نشست کا، ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں، آپ ہمارا چینل دیکھتے رہیں، پھر اس کے بعد ہم آپ کے پاس نئے مضامین آپ کے سامنے لے کر کے آئیں گے۔ جب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔